شکیہ میں موسم سرما کی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. مزید دیکھتے ہیں محمد رانجھا کی اس رپورٹ میں. احمد پور شرقیہ میں موسم سرما کی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. وقفے وقفے سے بارش ہوتی رہی ہے. سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے. دھند نے اپنا راج دکھانا شروع کر دیا ہے. محمد رانجھا، راز نیوز، احمد پور شرقیہ.